صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد تو شرح خوبا تو جان جانا تو شرح خوبا تو جان جانا ہے چہرہ شاہ خوبا تو جان جانا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا نبر سکے ہے نبر سکے گا نبر سکے ہے نبر سکے گا مثال تیری جواب تیرا نبر سکے ہے نبر سکے گا مثال تیری جواب تیرا تو سب سے اول تو سب سے آخر ملا لے حسن دوام تجھ کو ملا ہے حسن دوام تجھ کو ہے عمر لاکھوں برس کی تیری ہے عمر لاکھوں برس کی تیری مگر ہے تازہ شباب تیرا نبر سکی ہے نبر سکے گا مثال تیری جواب تیرا تو شمس رسالت ہے عالم تیرا پروانہ تو ماہ نبوت ہے اے جلوہ جانانا جو ساقی کوثر کے جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب ہر آنکھوں پہ مرمانا بڑھ سکی ہے نبر سکے گا مثال تیری جواب تیرا رکھ میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانا ہے آدر زہرا پر آدر زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن ہے نسل کریموں کی لجپال گھرا را را ہے نبر سکی ہے نبر سکے گا مثال تیری جواب تیرا مثال تیری جواب